مقبوضہ کشمیر کے بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی نے بھارتی مظالم کا شکار کشمیریوں کی مسلسل حمایت پر پاکستان کی حکومت، فوجی قیادت اور پاکستانی عوام سے تشکر کا اظہار کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین سید علی گیلانی کا سری نگر سے جاری بیان میں کہنا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ مؤثر اور بھرپور انداز سے دنیا کے سامنے لانے پر وزیر اعظم عمران خان کے ممنون ہیں، وہ اپنے عمل میں تیزی لائیں تاکہ عالمی برادری کو مقبوضہ علاقے کی ابتر صورتحال کا ادراک ہو۔ انہوں نے کہا کہ دنیا اور اقوام متحدہ کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کے معصور لوگوں کے لیے صرف بیانات کافی نہیں، اب وقت آ گیا ہے اقوام عالم بھارتی مظالم کا شکار کشمیریوں کے لیے اٹھ کھڑے ہوں۔ سید علی گیلانی کا کہنا تھا کہ کشمیری بھارت کے شیطانی ہتھکنڈوں اور بھارتی فوج کے جبری تسلط کے خلاف مزاحمت جاری رکھیں، جبری پابندیوں سے بھارت نے کشمیریوں کا عزم مزید مضبوط کر دیا ہے۔ سید علی گیلانی کا کہنا تھا کہ کشمیری آخری سانس تک حقوق کی جنگ لڑیں گے، کشمیریوں پر عائد تمام تر پابندیوں اور مظالم کے باوجود بھارت کی شکست وادی کی دیواروں پر لکھی ہوئی ہے۔